أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست، سب بھائی، سب یوبر خیریت نال ہو دے. دوستو میں محمد عمران اسلم وڑیچ، تسی دیکھ رہے ہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی. دوستو آج تہاڈے واسطے تین گاواں دی ویڈیو مزید لے کے آئے ہیں جی. ایک گاں سوئی ہے دوستو، ہے جی نال وچھی، ماشاءاللہ جی وچھی بہت پیاری. گاں دے وی رنگ، کلر، تھان، چڈا تہاڈے سامنے دوستو تعریف دی لوڑ دوستو نہیں. کوئی دوست، کوئی جانور اپنا بھائی حق لینا چاہندا ہوئے، رابطہ کرنا چاہندا ہوئے، وچھی ویکھو تے گاں وی ویکھو جی. دوسرا صبح سوئی دوستو، بہت سونی وچھی گاں ہے. انشاءاللہ جی دوستو اللہ پاک کری زندگی کرے، اللہ پاک خیر سال میں کرے جی. لینے دینے دوستو نصیب نے، سودے نصیبہ دے نے. تھان گاں دا چنگا جی، کالا تھان ماشاءاللہ جی موٹا پوری کوشش کرن دی. ویڈیو جنیاں ہیں ساریاں لا دی کہ جڑی مکمل تسلی نال جانور نظر آ سکن. جے کو گل بات رہ جائے دوستو پوچھن والی، دسن والی، تے مزید دوستو فون کر کے، کال کر کے رابطہ کر سکدے ہو. سکرین تے نمبر چل رہے ہیں جی، ڈسکرپشن وچ دتے نے. دوستو میں انشاءاللہ کوشش کراں دا کل انہاں دی ویڈیو مزید لا سکاں، قیمتاں سمیت مکمل ڈیٹیل نہ. کچھ اج ہی اوراں وی ویڈیو بھیجیاں ہیں نے مینوں، لیکن قیمتاں مزید کون نے میں خل دسیاں علی. تے انشاءاللہ جی اللہ پاک خیر کرے جی، میں مزید مکمل ویڈیو انہاں دی ضرور لا دیاں گا. بس اج دوستاں واسطے ویڈیو لائیے کہ جانور ہے موجود نے جی. باقی نمبر دتے نے واٹس ایپ، ایمو تے دوستو رابطہ کر سکدے ہو جی. انشاءاللہ جی امید ہے جانور پسند آن دے جی. دوستو دو گاواں اور نے جی، اس تو علاوہ ایک پہلے نے، ایک ہور ہے، دوجا سوہا انہیں سونا ہے جی. بہت وڈی گاں ہے جی، اللہ پاک وہ زندگی کرے، سال میں کرے جی. تو ان شاء اللہ جی اللہ پاک خیر کرے. تو دوستو کوشش کران دے جی، اج ویڈیو کو اور آئی تو لا کے تو مزید ڈیٹیل دے دیاں گا. باقی کو گل کسی پوچھنی ہوئے واٹس ایپ ایمو تے رابطہ کر سکتے، کال کر سکتے. اللہ حافظ جی، دعاواں یاد رکھنا ہے، اپنا خیال رکھنا جی. فی جی شیر صاحب، السلام علیکم. جی بھائی صاحب، وعلیکم السلام. ماشاءاللہ ویڑ ویکھو جی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، فریدیان اور جرسی کراس ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ، غریب ویکھو، اے دا خون ویکھو، ماشاءاللہ اے چیز کے وے جی جی، بہت اچھی تو اچھی، ماشاءاللہ 7-8 دن کر دی جی جی، تے ایتھے اسی ایتھے انشاءاللہ اللہ دے حکم نال اللہ جی، بہت اچھی ہے، بہت اچھی غریب ہو، یہ خون کی گل ہے، بہت اچھی تو اچھی نسل والی ہے. پچھا چلے جدو دن لے بچے بان وڈے بان ویک رہے جی، بہت چنگے خون والی، بہت اچھی ہے ماشاءاللہ. اگوں تو بعد اگلے دن نصیب ہو جناب جرسی فریزین کراس ہے بیڑ، ماشاءاللہ مو چھگی ہے، فرسٹ ٹائم ہے، تقریباً 8-10 دن لیندی ہے سونے وچوں. اللہ پاک خیر رکھے، انشاءاللہ جنیاں بچیاں رہن جڑے دوستاں نے نصیباں چاہیے لے لین گے. جناب ساڈی لوکیشن ہے ضلع سرگودا، سرگودا دا چھوٹا جا شہر ہے جاوریاں، چاوریاں دے نال ساڈا گاؤں ہے جناب حیات پور. رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم وڑائچ، 0341-692-3205، 0392-63-690. سب دوستوں نو، بھائیوں نو، بچیاں نو گزارش ہے کہ ساڈا مویشی منڈی چینل ضرور لائک کریا کرو. ہر وقت تہانوں نئے تو نیا اچھے تو اچھا جانور دیکھنے واسطے، خریدنے واسطے ملے گا. سب دوستوں کا، بھائیوں کا، بچیاں کا بہت شکریہ جی. السلام علیکم، اپنی دعاؤں یاد رکھنا. جناب بیٹھ دکھا رہے ہو، جناب بیٹھ دیکھو، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، فریدین کراس بیٹھ، بہت اچھی نسل والی، بہت اچھی، تھن ویکھو سونا،
ਇਹਦਾ ਚਿਹਰਾ ਵੇਖੋ, ਜਿਸ਼ਮ ਵੇਖੋ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਿਹਾੜੇ ਤਕਰੀਬਨ 8-10 ਲੈਂਦੀ ਤੇ ਕੱਚੀ ਹੈ ਤੇ ਬਣ ਬਣ ਕੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈਥੇ ਸੋਣਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਵੈੜ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਖੂਨੀ ਵੈੜ ਹੈ। ਸਿਫਤ ਵਤ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਕਰੀਏ ਤੇ ਔਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਕਰੀਏ ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਵੈੜ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਖੂਨ ਵਾਲੀ ਤੇ ਵੱਧ ਇੰਝ ਗਰੀਬ ਵੈੜ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਨਸੀਬ ਲੈਣੇ ਕਿਸੇ ਪਾਣਾ ਚੋਣਾ ਅੱਗੋਂ ਨਸੀਬ ਦੀ ਗੱਲ ਇਹਦੀ ਲਸਾਂ ਲਿਤਣੀ ਆ ਦੀ ਜਨਾਬ ਇਹਨੇ ਦੂਸਰਾ ਸੁਭਾ ਸੁਣੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਗਲੇ ਨਸੀਬ ਨੇ ਨਸੀਬ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਜਨਾਬ। ਸਾਡੀ ਲੋਕੇਸ਼ਨ ਹੈ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਸਰਗੋਧਾ, ਸਰਗੋਧੇ ਦਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਜਾਵਰੀਆਂ, ਜਾਵਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਗਾਓ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਯਾਤਪੁਰ। ਰਾਬਤਾ ਨੰਬਰ ਹੈ ਜਨਾਬ ਹਾਜੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਲਮ ਵੜੈ 0341-692-3205 0 393-6-90। ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਵੇਸ਼ੀ ਮੰਡੀ ਚੈਨਲ ਜ਼ਰੂਰ ਲਾਇਕ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਹਰ ਵਕਤ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵਾਂ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਜਾਨਵਰ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਖਰੀਦਣ ਵਾਸਤੇ ਮਿਲੇਗਾ। ਸਭ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ, ਭਾਈਆਂ ਨੂੰ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕਮ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਲਓ ਜੀ ਤਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਦੋ ਚਾਰ ਲੋਕ ਖਰੀਦਦੇ ਹੋ ਜੇ ਜਾਨਵਰ ਅੱਛੇ ਤੋਂ ਅੱਛੇ ਦੂਰ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮਿਲਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤੇ ਬਰਾਤ ਕਿਸਮਤ ਨਾਲ ਮਿਲਦੇ ਹੋ ਜੇ ਨਹੀਂ ਸਵਾਬ ਦੇ ਮਿਲਦੇ। Thank you.